الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام على آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الهادين المهديين الراشدين المسترشدين صلاة سلاما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا صدق الله مولانا العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما واجب الاحترام معزز علماء کرام زینت محفل جناب حضرت علامہ مولانا احمد حسن چشتی صاحب خطیب جامع مسجد ہاذا جناب محترم المقام محمد امین مولوی صاحب ثنا خان رسول عربی جناب عبد المجید بھوروی صاحب عطا الرحمان کمالوی صاحب دیگر انتہائی واجب الاحترام مہمانان گرامی حاضرین محفل میرے بزرگوں دوستوں نوجوان ساتھیوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ آج کی یہ بابرکت محفل پاک نبی الانبیاء امام الانبیاء احمد مجتبی جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی بارگاہ بے کس پناہ دے اندر ہدیہ عقیدت پیش کرن واسطے انتہائی عقیدت و احترام دے نال انعقاد پذیر مینوں میرے انتہائی محترم جناب میاں عبد الرحمان صاحب نے ٹیلی فون تے حکم دتا انہاں دی معرفت نال تو پھر قبلہ چشتی صاحب میرے نام رابطے کے اج دی اس بزم وچ تسی اور میں حاضر ہوں اللہ رب العزت دی بارگاہ اندر دعا ہے اہل محلہ انتظامیہ کمیٹی جامع مسجد ہاذا جتنے احباب تسی اور میں حاضر ہوں اللہ تعالیٰ سب دی حاضری قبول فرمائے جنہاں نے تمام کیتا جس قدر حصہ لیا اللہ تعالیٰ مال جان عزت آبرو برکت عطا فرمائے حاضرین کرام میں جس وقت اس گلی پہنچیا تھے ان میں محسوس ہویا کہ جی میں اتنے پہلے میں آیا لیکن کچھ دوستوں نے آ کے پہلی بار ہی آئے ہو میں اور مین صاحب کو کنفرم کیتا ہوں کہ جی تسی آئے ہو اسی مسجد وچ آئے بہت پرانی گل ہے اور کربلوی دور کی گل ہے میں سب تو پہلے بلکہ امین مولوی صاحب مجید مولوی صاحب میں میاں باری بلاؤ والے لوگ پہلی باری جب میں حاضر ہویا اس وقت بڑی شدید بارش وہ کیڑی مسجد رحمانیہ مسجد تے پانچ منٹ یا سات منٹ میں خطاب کیتا پھر اس کے بعد اس مسجد پھر گانگی مسجد بارہ گلے میں کہ محمد محمد پکیندے گزر گئے احد نال احمد ملیندے گزر گئے حلیمہ دی ڈاچی دا کر کے تصور پورے ڈاچیاں دے چنیندے گزر گئے
حضور دا ذکر کر رہے ہیں اور اے ہی میری پہچان ہے اور کتنے چہرے جنہوں میں جاننا ذاتی طور پر انیب صاحب تشریف فرمان اے ویڈیو والا اویس کون سی اپنا وسیم صاحب اے جتنے مہربان پرانے اللہ تعالیٰ نے سلامت رکھے دنیا والی میں پتہ نہیں کتنے خطاب کر چکے ہیں میں ہوں بھی بلکہ عزیز نے پوچھ رہا تھا میں پہلے پچھلے دن چاہیے کی تقریر کی تھی نہ کہ سانو یاد ہوئی چلو شکر ہے تمہیں یاد ہوئی میرے والد صاحب فرماندے سن جی نہ یاد ہوئے تو سن دوبارہ کیوں سنتا بارہ ماشاء اللہ اجتماع دیکھ کے دل خوش ہوا مسجد کی خوبصورتی تزئین و آرائش اور اللہ تعالیٰ دی بارگاہ اندر دعا جنا جس قدر اس مسجد نو بنانے کی حصہ لیا اللہ تعالیٰ اپنے محبوب کا صدقہ انہوں نے عزت سلامت رکھے حاضرین کرام میں دوران خطبہ جڑے کلمات حصول برکت واسطے تلاوت کرن دا شرف حاصل کیتا جس دے اندر اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا محبوب اعلان فرما دیو یا ایہا الناس میں لوگو انی رسول اللہ علیکم جمیعا میں تمام نسل انسانی دی طرف اللہ دا رسول بن کے آیا ایک گل یاد رکھنا کہ رسول آ کے نہیں بنتا رسول رسول بن کے آیا جتنے نبی جتنے رسول آئے وہ پہلے دن تو طے سی کہ بھئی انہاں نے نبی ہونا ایس رسول ہونا یہ وکری گل ہے کہ کسی کو ماں کی جھولی چ اعلان کروا دے کسی کو 40 سال تو بعد کروا دے نبی نبی ہوتا ہے رسول رسول ہوتا ہے نبی نبی بن کے آتا ہے رسول رسول بن کے آتا ہے عیسیٰ علیہ السلام نے ماں کی جھولی چ شیر خارگی کی عمر چاہ کیا سی آتانی الکتاب وجعلنی نبیا میں کتاب لے کے آیا نبی بن کے آیا تو عالم ارواح وچ انبیاء دی ارواح کولو وعدہ بھی ساتھ لیا گیا اس تو بھی ثابت ہے کہ اگر آ کے نبی بننا سی تے پھر وہ عالم ارواح دا وعدہ کی سی میرے مصطفیٰ کریم علیہ السلام نے 40 سال کی عمر چلانے نبوت فرمایا اور جتنے نبی جتنے رسول آئے جس وقت اللہ نے حکم دیتا ہر نبی اپنے اس موقع دی مناسبت نال جدو اللہ دی ذات نے چاہیا انہاں اعلان کیتا جس طرح کر کے تمہیں سنتے رہندے ہو سنتے رہو گے جتنے نبی جتنے رسول ہیں اپنے اپنے علاقے میں اپنے اپنے ایریے دے وچ رہ کے تبلیغ کر دیں ایک ایک علاقے وچ ترے ترے رسول آ گئے ایک ایک وقت اچھ دو دو تین تین نبی رہے اور پھر باری باری انبیاء تشریف لے آنے رہے ایک رسول دنیا تو رخصت ہویا اگو یا نبی آیا یا رسول آیا جی نبی آیا تو اسے رسول دی شریعت کو لے کے اگے چلے آئے اگر رسول آیا تو نوی شریعت نو دین جویں جویں انبیاء رسول تشریف لے آنے رہے کلمہ گونجدا رہا ہر نبی دے دور وچ ہر نبی کا کلمہ گونجیا 14 صدیاں پہلے مصطفیٰ کریم آئے باب نبوت بند ہو گیا ایک وہ کلمہ جڑا صدیق اکبر مولا کائنات خدیجہ پاک زید بن حارثہ رضوان اللہ علیہ اجمعین رل کے پڑھیا اج بھی کلمہ اس نبی دا ہے اج بھی دین اس نبی دا ہے اج بھی شریعت اس نبی دی اور قیامت تک دین مصطفیٰ دا نعرے مصطفیٰ دے کلمہ مصطفیٰ دا شریعت مصطفیٰ دی میرے سیدی اعلیٰ حضرت فرماندے ہیں قرن و بدلی رسولوں کی ہوتی رہی بھئی قرن آدن زمانے نو قرن و زمانے دی جمع قرن و بدلی رسولوں کی ہوتی رہی چاند بدلی سے نکلا ہمارا اور کیا خبر کتنے تارے کھلے چھپ گیا کیا خبر کیا خبر تو مراد ہے بے کہ 1,24,000 کم و بیش انبیاء رسول تعداد کا تعین نہیں کہ 1,24,000 ہی بعض نے 2,24,000 بھی کیا اس واسطے اعلیٰ حضرت نے بڑے محتاط انداز میں جاکیا کیا خبر بھئی اللہ جانتا ہو کہ کیا خبر کتنے تارے کے لئے اور انبیاء نے تارے نال تشبیہ دیتی کہ جس وقت سورج طلوع ہوئے تو تارے چھپ جاندے وجود نہیں ختم ہوتا چھپ جاندے تو میرا نبی صرف چمکن والا سورج نہیں بلکہ چمکان والا سورج سراج منیر
سیدی آل حضرت فرماتے ہیں کیا خبر کتنے تارے قلعے چھپ گئے پر نہ ڈوبے نہ ڈوبا ہمارا پر نہ ڈوبے نہ ڈوبا ہمارا نبی. اور پھر یہ سب چمک والے اجلوں میں چمکا کیے سب چمک والے یعنی وہ جڑے پہلے نبی آئے نا سب چمک والے اجلوں میں جنہوں نے صراط مستقیم سے چلایا بچے یا ایک بار باہر بھیج دیو یا ہوں اٹھن کوئی نہ لینا کیونکہ ایک بچہ ہوگا سارے وہ دیکھتے سب چمک والے پہلے انبیاء اجلوں میں چمکا کیے جنہوں نے صراط مستقیم سے لیا انہوں لوگوں میں کچھ نہ کچھ ایسا چج ایسی گل نو سمجھ دے سن لیکن میرے نبی انہوں نے سیدھے راہ چاڑیا جنہوں نے دھی کا مقام نہیں پتا بیٹی کی عزت کا نہیں پتا بیوی کی قدر کا نہیں پتا ماں کی قدر کا نہیں پتا باپ نال کی سلوک کرنا نہیں پتا اس طرف اعلی حضرت اشارہ کر دیں سب چمک والے اجلوں میں چمکا کیے اندھے شیشوں میں چمکا ہمارا اندھے شیشوں میں چمکا ہمارا نبی. تو میرے آقا کریم علیہ السلام اور پھر اللہ حضرت فرماتے ہیں میں جتنے تو سوچ کے سب تو اونچا کون ہے تو اپنے ذہن چو کر لیا جب تیری عقل اتنے مک جائے نبی سب تو اونچا ہے وے اتنے بریلی کا تاجدار آتا ہے سارے اونچوں سے اونچا سمجھیے جسے ہے اس اونچے سے اونچا ہمارا نبی. پھر آ کے میں ہوں تو سوچ کے سب تو سونا کون ہے اچھوں سے اچھا سمجھئے جسے میں اس اچھے سے اچھا ہمارا نبی ملک کونین میں انبیاء تاجدار تاجداروں کا آقا ہمارا تاجداروں کا آقا ہمارا نبی. اور پھر حضرت حکم فرما رہے ہیں کہ آل حضرت اس طرح اشارہ کر دیں کہ بڑے بڑے دربار ہیں بڑے بڑے حضرت مولا کائنات کے بارے میں ویسے روایت علماء کو خطباء کو سنی مشہور سخی سی کہ دربار کے 10 دروازے سن منگتا ایک بوئے منگتا ہے کوئی منگتا ہو تو خیر لے کے اگلے بوئے پہ آ جائے اتوں ملدی اگے آ جاتا ہے اتوں ملدی اگے حتا کہ 10 دروازے بھی منگدا تے اے نہیں سی آ کے جاندا بھائی پچھلے بوئے لے کے تے آئے حضرت مولا کائنات بڑے تعجب نال دیکھ رہے ہیں عیسائی آ کے بھائی کی حیرانگی ہوگی تو اودی سخاوت سن کے فرمایا نہیں میں تے کنجوسی سمجھدا سبحان اللہ میں تے اس گل نوں کنجوسی سمجھدا کہ کی مطلب 10 دروازے تے خیرات ملدی کنجوسی فرمایا بھائی اودی حاجت پوری نہیں ہوئی تاں تے دا بوئے پھرے ہیں دروازے ہمارا نبی. تو حضرین کرام بلکہ نبی علیہ السلام نے صحابہ کو سوال کیتا نا کہ اے میرے غلاموں دسو سب تو بڑا داتا کون ہے سخی کون حضور پوچھ رہے ہیں صحابہ کہ سب تو بڑا سخی کون ہے صحابہ عرض کر دیں اللہ و رسولہ اعلم اللہ جانے یا اللہ کا رسول جانے صحابہ نے کی جواب دیتا اللہ جانے یا اللہ کا رسول جانے اچھا حضور اونچائی کا سیاق دیں بھائی اللہ جانے یہ کافی ہے نال رسول کھڑنے کی ضرورت بھائی یہ آپ دے کہ رسول جانے بھائی آپ کی دیتا اللہ جانے کیا بات صحابہ دن اللہ جانے یا اللہ کا رسول جانے کہ نبی پاک نے کوئی فتوہ نہیں لائے کیونکہ تو ہی دے دس دیئے اب نہ ہوں اللہ و رسولہ من فضل اللہ فرماتا ہے جنہوں اللہ نے اور اللہ کے رسول نے اپنے فضل نال غنی کیتا کہ مطلب ہے کہ جتھے اللہ کا ذکر ہے نا رسول کا بھی ہے جتھے یا اللہ ہونا اتھے یا رسول اللہ آنا ہے جنہیں یا رسول اللہ نہیں نہ لکھنا
ਉਹਨਾਂ ਯਾ ਅੱਲਾ ਵੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਲਿਖਣਾ, ਫਿਰ ਯਾ ਆਈਓ ਯਾ ਕਯੂਮ ਤੇ ਗੁਜ਼ਾਰਾ ਕਰ। ਸਮਝ ਆ ਗਈ ਨਾ ਮੇਰੀ ਗੱਲ? نسل انسانیت سب تو بڑا سخی کون ہے وہ سنو، حضور نے فرمایا انا اجود بنی آدم، نسل آدم سب تو بڑا سخی حضور نے فرمایا میں، جڑا آپ بھی کھانا تے لوگوں نے بھی کھلا، ایک بخیل بھی ہوتا ہے، بخیل دیاں بھی کئی قسمان میں کو عرض کر لمیا سا، کئی بخیل ایسا بھی ہوتا ہے کسی کی عزت برداشت نہیں کرتا لیکن اس پاسے نہیں جانا، ایک بخیل وہ ہوتا ہے کہ جڑا آپ تے کھاندا کسی نوں کھان نہیں دیندا، ایک بخیل دی اگوں کسے نوں موعدے شو اودی اے تعریف ہے، نہ آپ کھاندا نہ کسی نوں کھاندیاں دیکھ رہا، سمجھ آ گئی میری گل؟ نہ آپ کھاندا نہ کسی نوں کھاندیاں دیکھ سکدا ہے، سخی ہوئے جڑا دل نہ لیے کھاندا لیے، بخیل ہوئے جڑا کھاندا کسی نوں کھلاندا نہیں، تے جود اس سخی نوں آکھدے ہن کہ جڑا آپ کھائے نہ کھائے کسی نوں بھوکا نہیں رکھ سکدا، کوئی میرا بریلی دا تاجدار جدوں انہاں گلاں نوں پڑھدا
ਤੇ ਉਹ ਆਖਦੇ ਮੈਂ ਤੋ ਮਾਲਿਕ ਹੀ پیار تے محبت ہو پھر نہ تیرا نہ میرا پھر ساڈا ہو جائے سمجھ آ گئی گل تو آدری نے کرا میرا نبی صرف ایک علاقے تک نہیں میرا نبی ایک ایریے تک نہیں میرے نبی کا کلمہ صرف بنی اسرائیلیاں نہیں پڑھیا قوم لوط یا قوم نوح تک نہیں ہر کسی کا دائرہ محدود ہے میرے نبی کا دائرہ محدود نہیں ہر نبی دا کلمہ انہاں دی امت پڑھیا جناب آدم ہون جناب نوح عیسیٰ موسیٰ ہر نبی دا کلمہ انہاں دی امت نے پڑھیا میرے آقا دا کلمہ صرف میرے آقا دی امت نہیں بلکہ فرشتیاں بھی پڑھیا پتھراں بھی پڑھیا درختاں بھی پڑھیا جناں بھی پڑھیا نبیاں بھی پڑھیا میرے آقا دا دور کدوں تو شروع ہر زمانہ میرے نبی دا یاد رکھنا علامہ ابن کثیر لکھیا کہ مولا کائنات علی شیر خدا راوی حضرت علی فرماندے میں ایک واری ایک پہاڑی تے سرکار دے کول بیٹھا سامنے ایک بابا آیا جھکی کمر لاٹھی دا سہارا آقا دے نیڑے آیا سرکار فرمایا اے علی جاندا جن اپنا تعارف کران لگا کہنے لگا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں بڈھا ہو گیا تے میری عمر بڑی لمبی حضور فرمایا کتنی لمبی آکھے جی جدو آدم علیہ السلام سجدہ تعظیمی کا حکم دیتا نا فرشتیاں تے ابلیس آکڑ گیا اس نے کہا میں نہیں کرنا انا خیر منہ خلقتنی من نار میں اس کو بہتر ہوں میں آگے تا بنے کیونکہ ناری سی نا جن سی ابلیس بھی فرشتہ نہیں سی آکڑ نہ کہا میں اس کو بہتر ہوں میں سجدہ نہیں کرنا اللہ فرمایا فخر منہ چل جنت چو نکل جا وَإِنَّ عَلَيْكَ اللَّعْنَةَ إِلَى يَوْمِ الدِّينِ قیامت تک لعنت وہ جن آتا کہ ادو میں کول کھلوتا علامہ ابن کثیر لکھتے ہیں کہ مولا علی فرماندے اس جن آ گیا کہ میں اس وقت ابلیس دے کول سا جدو لانتی نکلے ہوئے جنت چو رب نے کڑیا تے آقا پھر جس وقت آدم علیہ السلام دے مجسمے وچ روح پھونکی گئی پھر تہاڈا ذکر ہویا میرے دل چ ہوب پیدا ہوئی میں آقا مولا مہربانی کری ہوں ادو تک مینو ماری نہ جب تک میں آمینہ دا لال ویکھ نہ لوں جناب آدم جناب ابراہیم اسماعیل یوسف دا جماعت سلیمان دا تخت داؤد علیہ السلام کی تلاوت یہ سب کچھ میں دیکھیا علی فرماندے ہیں حضور کے سامنے دو زنانوں ہو کے بیٹھ گئے آقا نے ایک نوں سوال کیتا سوال سننا تے پھر اس جن دا جواب سننا سبحان اللہ آقا فرمایا کہ ہر زمانہ دے
ویکھیے آکھن لگا جی ہر زمانہ ویکھیا فرمایا پھر دس ہر زمانے وچ کوئی ایسی گل جیڑی ہر زمانے وچ اک جیسی ہووے جن نے اگو اے نہیں آکھیا کہ ہر قوم پانی پیندی سی فرمایا کوئی بچے پیچھے بچے